बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। गुज़श्ता रोज़ मुझे एक साहब मिले जिनका ताल्लुक़ डीजी ख़ान का इलाका है, राजनपुर और फिर फर्दर फ़ाज़लपुर से था। और मैंने उनसे पूछा कि आपका इलाका सबसे ज़्यादा जनूबी पंजाब में मुतासिर हुआ था, और ये इतना मुतासिर हुआ था कि यहाँ पर जब हम कवरेज के लिए गए तो उस वक्त हमने ये देखा कि जो मसाजिद के मीनार हैं वहाँ तक पानी था, और ये पानी कई हफ़्तों तक खड़ा रहा। तो मैंने उनसे पूछा कि उसके बाद क्या हालात हैं आपके इलाके में, जो रिकन्स्ट्रक्शन है या रिहेबिलिटेशन है वो किस हद तक हुई है। तो उन्होंने कहा जी कोई रिहेबिलिटेशन नहीं हो सकी, रिकन्स्ट्रक्शन भी नहीं हो सकी। पिछले साल सैलाब की जो तबाहकारियाँ थीं उनके असरात अभी तक मौजूद हैं, और हम लोग अपनी ज़िंदगियों में 20 से 25 साल पीछे चले गए हैं। हमारे घर में जो माल असबाब था वो भी तबाह हो गया, अगर किसी के पास मवेशी थे वो भी पानी में बह गए, लोगों के घर गिर गए। और उसके बाद फिर पाकिस्तान की मईशत के ये हालात हैं और बेरोज़गारी बढ़ गई। तो इन सारे हालात में हम वहीं के वहीं हैं, बल्कि हम अपनी ज़िंदगियों में 20-25 साल पीछे चले गए हैं। हमारे वालिदैन ने जो घर हमारे लिए बनाए थे, अब हमें फिर से और हमारे वालिदैन को फिर से एक हिकमत अमली बनानी पड़ेगी, दोबारा से वही कोशिश करनी पड़ेगी कि हम अपने घर बना सकें, अपना साहिबा बना सकें। ये उनकी बात सुन के मैंने पिछले साल को रिवाइंड किया। पिछले साल तकरीबन 14 जून से लेके अक्टूबर के महीने तक पाकिस्तान में शदीद तरीन सैलाब आया, और सैलाब के बाइस 1739 अफराद मौत के मुंह में गए। सैलाब के बाइस जो अमलाक को नुकसान पहुंचा, जो सड़कें तबाह हुई, जो घर टूटे, जो दीगर अमलाक को नुकसान पहुंचा, वो तकरीबन 14.9 अरब डॉलर का था। और फिर सैलाब के बाइस जो मुआशी नुकसान हुआ, जिसमें फसलें तबाह हुई, जिसमें लाइफ स्टॉक का नुकसान है, लोगों के कारोबार तबाह हुए, वो तकरीबन 15 अरब डॉलर का था। तो कुल मिला के जो तखमीना लगाया गया, मेरी नज़र में जो तबाही मैंने देखी थी, ये तखमीना 30 अरब डॉलर लगाया गया है, लेकिन ये तखमीना कम है, नुकसान इससे कई गुना ज़्यादा हुआ। तकरीबन हमने 10 दिन तक कवरेज की थी। हम फ्लड फील्ड में थे, साउथ पंजाब को हमने कवर किया। सैलाब के अवामिल क्या थे, सैलाब आते क्यों हैं, बारिशें क्या वाक़तन मामूल से ज़्यादा हैं, ये तमाम पहलू हमने जानने की कोशिश की थी। बहुत से सवालात मेरे जहन में भी आते हैं, लेकिन गुज़श्ता रोज़ इन साहब से मुलाकात करने के बाद मेरे कानों में उन माँओं की, उन बच्चों की, उन बूढ़े लोगों की आहो बुका फिर से गूंजने लगी कि जो अपना घर पानी में डूबा देखकर उसके बाद किसी सड़क पे या किसी रेल की पटरी पे पनाह लिए हुए थे, या किसी बंद के ऊपर वो मौजूद थे। किसी को खैमा मुयस्सर था, किसी को नहीं था, किसी को खाना मुयस्सर था, किसी को नहीं था। कुदरती आफत जब भी आती है तो वो आपसे आपकी रूटीन लाइफ या आपका सब कुछ छीन लेती है। आप बिल्कुल आंख झपकने में, आंख पलकने में, आंख झपकने में आप सड़क पे आ जाते हैं। मैंने 2005 का ज़लज़ला भी देखा। मैं उस इलाके से बिलोंग करता हूँ, एबटाबाद से, जहाँ ये ज़लज़ला आया था। आप यकीन मानिए कि अभी तक हमारे इलाके में जो स्कूल्स हैं वो पूरी तरह नहीं बन सके हैं, BHUs की बिल्डिंग्स नहीं बन सकी हैं, सड़कें दोबारा नहीं रिपेयर हो सकी हैं, मेंटेनेंस नहीं हो सकी है। और जिन लोगों के घर तबाह हुए थे उन घरों को लेकर घर तो बन गए, लेकिन जो बाकी मामलात हैं वो अभी भी कुछ ना कुछ पेंडिंग हैं। लेकिन उसके नफसियाती असरात इतने ज़्यादा हैं कि हल्का सा भी झटका आता है तो हम लोग बहुत ज़्यादा उसमें सेंसिटिव हैं। इसी तरह मैंने सैलाब में डूबे लोगों को नफसियाती अमराज का शिकार भी देखा। अब भी जब कभी बारिश होती है मुझे वहाँ से टेलीफोन आते हैं, मैसेजेस आते हैं कि हमारे यहाँ तो कहीं फिर सैलाब ना आ जाए, ये हमने घर जो थोड़ा सीधा किया था कहीं ये फिर डूब ना जाए। तो ये नफसियाती असरात इंसान की ज़िंदगी के साथ साथ चलते हैं। रिसेंट ख़बर ये है कि तौसा के अंदर बहुत बड़ी अराज़ी अभी तक वो बंजर पड़ी हुई है। गुज़श्ता साल जो चश्मा राइट बैंक कनाल है उसकी जो मेंटेनेंस होनी थी, सैलाब के बायस वो तबाह हुई थी, वो नहीं हो सकी, और अगर कहीं से हुई भी है तो वो फिर टूट गई है। इसी तरह हम रुझान की बात करें, हम बाकी इलाकों की बात करें तो ये ख़दशा तो मंडला रहा है। मैं बड़े वसूख के साथ आपको ये बताऊं कि जो भी आदाद शुमार हम देख रहे हैं, पाकिस्तान में एक और सैलाब का ख़दशा मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर अभी अगर हम देखें कि पिछले 8-10 दिनों की बात करें, तकरीबन 1,69,000 क्यूसिक जो पानी है वो फ़िरोज़वाला हेडवर्क से पाकिस्तान में दाखिल हुआ है। और अब की बार दरियाए सुतलेज और रावी के जो मुल्हिका इलाके हैं, मुल्हिका शहर हैं, यहाँ पे बड़ी तादाद में सैलाब आ सकता है। अगर बारिशें ज़्यादा हुई, ग्लेशियर पिघले तो दरियाए झेलम में आ सकता है। और इसी तरह जनूबी पंजाब में को सुलेमान की रोत कोइयाँ और उसके साथ साथ सिंध के इलाकों में दरियाए सिंध और ये सारी तबाही मच सकती है। ख़दशा अभी भी मौजूद है।
سوالات تو میرے کچھ ہیں، ارباب اختیار سے بھی ہیں، ارباب اقتدار سے بھی ہیں۔ پچھلے 1 سال میں ہم نے دیکھا یہاں پر حمزہ شہباز صاحب نے بھی حکومت کر لی، یہاں پرویز الہی صاحب نے بھی حکومت کر لی، لیکن پنجاب کے اندر سیلاب متاثرین آج بھی شکوہ کرتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے اگر یہ جو کینال سسٹم ہے، نہری نظام ہے، یہ بحال تھا تو ہم کسی حد تک اپنی زمین تو اگا سکتے تھے، اب اس سے بھی گئے ہیں۔ اور سندھ کے اندر سے بھی لوگ جو ہیں وہ اپنا شکوہ ضرور کر رہے ہیں، وہاں سے بھی شکایات ضرور موصول ہو رہی ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں پاکستان کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ جب کبھی بھی سیلاب آتے ہیں تو ہماری کوئی پیشگی تیاری نہیں ہوتی ہے۔ انگریزی میں جس کو پرو ایکٹیو پریپریشن کہتے ہیں یا اپروچ کہتے ہیں، ہماری وہ نظر نہیں آتی ہے۔ میں نے یہ بھی دیکھا کہ جو روت کوئیاں ہیں، بڑے نالے ہیں، وہاں پہ کرشنگ سائٹس بنا دی گئی ہیں۔ آپ جب نالوں کے اندر سے پتھر اٹھا لیتے ہیں، وہ پتھر جو اس پانی کو آتا ہے تو ریزسٹ کرتا ہے، صرف مٹی رہ جاتی ہے، تو مٹی کو کاٹ کے پانی پھر آبادیوں میں نکلتا ہے۔ مجھے یہاں پہ تونسے کی ایک بستی یاد آتی ہے جو نلوٹھا جس کا نام تھا، وہاں پہ پانی اسی طرح نکلا اور پوری کی پوری بستی آپ یقین مانیے کہ ملیا میٹ کر دی، یوں لگتا تھا کہ نیچے والی زمین اوپر آ چکی ہے۔ بہت سی کوتاہیاں ہیں، بہت سے معاملات ایسے بھی ہیں۔ ابھی اگر ہم چشمہ رائٹ بینک کنال کی بات کریں تو وہ ایک معاملہ ٹھن گیا ہے KPK کے درمیان، پنجاب کے درمیان اور وفاق کے درمیان، لیکن ہزاروں ایکڑ اراضی توسا تقریباً پورا ہی ابھی تک بنجر پڑا ہوا ہے۔ اس سال میں فصلیں اس طرح نہیں لگ سکی ہیں، اگر ٹیوب ویل سے کوئی لگائے گا تو جو بجلی کی قیمتیں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ ہم ہمیشہ ڈیفینسیو اپروچ میں رہتے ہیں۔ جب ہم ڈیفینسیو اپروچ میں رہتے ہیں، کوئی بھی آفت آتی ہے تو پہلا مرحلہ ریسکیو ہے، پھر ریلیف ہے، پھر ریکنسٹرکشن اینڈ ریہیبلیٹیشن ہے، لیکن ابھی تک ریہیبلیٹیشن اس پیمانے پہ نہیں ہوئی۔ آج ایک میں خبر دیکھ رہا تھا، خدا کر کے میں نے کہا یہ بہت اچھا اقدام ہے۔ لاڑکانہ کے اندر 5000 جو ریزیلینٹ ہاؤسز ہیں ان کی چابیاں دی گئی ہیں، ان کے مالکانہ حقوق دیے گئے ہیں وہاں کے رہائشیوں کو۔ بلاول بھٹو صاحب نے اس تقریب میں شرکت کی ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے ان کی کاوشوں سے یہ کام ہوا ہے۔ یہ بہت اچھا اقدام ہے۔ یہ ریزیلینٹ ہاؤسز جو ہیں پاکستان کے اندر بیشتر علاقوں میں ان کی ضرورت ہے۔ زلزلے کے بعد ہم نے دیکھا تھا جو کمال رہا، میں بڑا آنیسٹلی کہوں گا کہ اس وقت کی حکومت کا کمال یہ تھا کہ انہوں نے امیجیٹلی ریلیف دیا تھا اور لوگوں کو فوراً انہوں نے کیش بھی دی تھی، چیکس بھی دیے تھے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ریلیف پاکستان کے عوام نے تعاون کیا تھا وہ تو بے مثال ہے۔ ایون پچھلے سال سیلاب میں بھی دیکھا کہ امداد کے لحاظ سے پاکستان کے عوام نے جو تعاون کیا تھا وہ بے مثال ہے۔ لیکن آج یہ جو لاڑکانہ کے اندر یہ اقدام ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہے۔ یہ کافی نہیں ہے، 20 لاکھ کے قریب گھر صرف سندھ میں ہیں جو تقریباً تباہ ہوئے ہیں، جن کو مکمل تباہ ہوئے یا جزوی نقصان پہنچا ہے، لیکن یہ ریزیلینٹ ہاؤسز جو ہیں ان کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ آج اگر 5000 خاندان رہ سکیں گے، ان کو یہ خوف نہیں ہوگا، آفت آتی ہے تو وہ اپنا آپ سنبھال لیں گے، اپنا سامان بچا لیں گے، اپنے بچے بچا لیں گے۔ بعض لوگ تو مجھے یقین مانیے کہ ایسے ملے، میں جب کبھی سوچتا ہوں، ایک خاتون مجھے ملی کہتی ہے کہ صرف بچے لے کے نکلی ہوں، بچے بچا کے بھاگی ہوں، باقی کچھ نہیں بچا ہے۔ تو یہ احسن اقدام ہے ریزیلینٹ ہاؤسز کا، اور یہ رہنا چاہیے۔ پنجاب کے اندر لوگوں کی کمپلینز جو ہیں ان کا بھی ازالہ ہو، سندھ کے اندر جو مزید شکایات ہیں ان کا بھی ازالہ ہو، اور میں چاہوں گا کہ بلاول بھٹو صاحب یہ اقدام تو کر رہے ہیں، لیکن دنیا کو وہ بھی باور کروائیں کہ جو انہوں نے ہم سے 8-9 ارب ڈالر کی گرانٹس کا، ایڈز کا، لونز کا، کلائمیٹ چینج کی مد میں جو وعدے کیے تھے وہ بھی آئیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ ان لوگوں کی بحالی ہو سکے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں گزارش کروں گا، یہاں پہ ڈیم بنانے کے معاملے پہ تنازع آ جاتا ہے، یہاں پہ سولر انرجی سسٹم لگانے کے معاملے پہ تنازع آ جاتا ہے، کوئی ایسا سلسلہ کرے، کوئی کنسنسس ہو کہ ہم یہ جو پانی ہم پہ برستا ہے ہم اس کو زحمت کے بجائے اس کو رحمت میں بدل سکیں، اور اس کے لیے ہمیں بہت سے کام کرنے ہوں گے، اس کے لیے ہمیں بہت سی کوششیں کرنی ہوں گی۔ بہرحال آج کا اقدام بڑا احسن ہے، لیکن خدشہ پاکستان میں موجود ہے ایک اور سیلاب کا۔ ہمارے جو ادارے ہیں، ہماری جو نگراں حکومتیں ہیں، صوبائی حکومتیں ہیں، وفاقی حکومت ہے، بالخصوص ہماری جو بیوروکریسی ہے، جو ڈی سی ہیں، اے سی ہیں، کمشنر ہیں، میں ان سے کہوں گا کہ خدا را جناب والا، حضور والا، میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ بجائے اس کے کہ پانی آئے اور آپ ریلیف شروع کریں اور ریسکیو شروع کریں، کوئی پرو ایکٹیو کام کر لے تاکہ وہ پانی آئے ہی نہ۔ یہاں امپورٹنٹ بات، ریسکیو 11-12 کو ضرور آج بھی اس وقت بھی وہ لوگوں کو ریسکیو کر رہے ہیں۔ قصور میں آپ نے سیلاب دیکھا، اور اس وقت جو ان کی کارکردگی تھی، یہ جو 1739 لوگوں کی اموات ہوئی ہیں، یقین مانیے کہ اگر 11-12 نہ ہوتی تو یہ بہت بڑا ایک نمبر ہوتا۔ بہرحال خدشہ موجود ہے، عوام کو بھی اپنے تئیں
سوچنا ہوگا کہ ہم اس میں سیلاب میں کیا کردار ادا کر رہے ہیں، اور حکومتوں کو بھی سوچنا ہوگا۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔